کہا جاتا ہے کہ کشمیر جنت نظیر ہے لیکن اس جنت کے لوگوں کی زندگیاں مسلسل آزمائش میں ہیں تقسیم کا درد جنگوں کا سایہ آزادی کی تحریک اور انسانیت کی بار بار تظلیل آئیے دیکھتے ہیں کشمیر کی کہانی کشمیر کی تاریخ ہزاروں سال پرانی ہے لیکن جدید مسئلہ انیس سو سینتالیس کی تقسیم ہند کے بعد شروع ہوا ریاست جموں و کشمیر مسلم اکثریتی ریاست تھی مہاراجہ ہری thing ہندو تھا عوام کی اکثریت پاکستان سے الحاق چاہتی تھی لیکن قبائلی حملے بھارت کی فوجی مداخلت اور پھر مشروط الحاق نے مسئلے کو الجھا دیا انیس سو میں پہلی جنگ کشمیر ہوئی کشمیر دو حصوں میں بٹ گیا ایک حصہ بھارت کے پاس جموں کشمیر ویلی لداخ دوسرا پاکستان کے پاس آزاد کشمیر گلگت بلتستان اقوام متحدہ کی قراردادیں آئیں استثواب رائے کا وعدہ ہوا جو آج تک پورا نہیں ہوا پچھلے پچہتر برسوں میں کشمیریوں کے انسانی حقوق بار بار پامال ہوئے اگر ہم بھارت میں دیکھیں تو بھارتی زیر انتظام کشمیر میں کرفیو لاک ڈاؤن کالے قوانین جیسے اسپیشل پاور ایک، آرم فورس گرفتاری جبری گمشودگیاں، ماورائے عدالت قتل خواتین پر جنسی تشدد کے کیسز کنن پوش پورہ جیسے سانحات اظہار رائے پر پابندی صحافیوں کی گرفتاریاں پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں اظہار رائے پر بعض اوقات محدودیت سیاسی مخالفین پر دباؤ وسائل کی کمی ترقی کا سست رفتار ہونا عالمی انسانی حقوق تنظیمیں دونوں طرف مسائل کی نشاندہی کرتی رہی ہیں مگر بھارتی زیر انتظام کشمیر میں فوجی موجودگی سب سے بڑا مسئلہ بنی رہی کشمیر کی تحریک آزادی میں کئی اہم کردار سامنے آئے کہا جاتا تھا شیخ عبداللہ جنہیں لائن آف کشمیر کہا جاتا تھا مگر بعد میں ان پر الحاق کا الزام لگا میر وائز مولوی فارو سید علی گیلانی یاسین ملک شبیر شاہ اور دوسری حریت قیادت جنہوں نے بھارت سے الہدگی کی تحریک کو زندہ رکھا ان لیڈرز کی جد و جہد نے کشمیری عوام میں ایک امید زندہ رکھی لیکن اندرونی اختلافات سیاسی مفادات اور بھارت کی گرفتاریوں نظر بندیوں نے مزاحمت کو کئی بار کمزور بھی کیا بھارت کشمیر کو اپنا اٹوٹ انگ کہتا ہے وہ اسے آئین کی دفعہ تین سو ستر کے تحت خصوصی ریاست کا درجہ دیتا تھا لیکن اگست دو ہزار انیس میں دفعہ تین سو ستر ختم کر دی گئی اس کے بعد ہزاروں لوگوں کو گرفتار کیا گیا انٹرنیٹ بند میڈیا پر پابندیاں پاکستان کی پالیسی کشمیر کو اپنی شہر کہتی ہے سفارتی سطح پر آواز بلند کرنا اقوام متحدہ میں مسئلہ اٹھانا کشمیر ڈے منانا لیکن بعض حلقوں میں یہ تنقید بھی ہوتی ہے کہ کیا عملی طور پر کشمیریوں کے لیے کافی کیا گیا دونوں حکومتوں نے جنگیں لڑیں مگر کشمیری عوام آج بھی بیچ میں پس رہے ہیں کشمیر میں سب سے بڑا انسانی علمیہ ایل او سی یعنی لائن آو کنٹرول ہے ہزاروں خاندان انیس سو اور انیس سو میں بٹ گئے کچھ بھائی پاکستان میں کچھ بھارت میں رہ گئے ملاقات کے لیے ان کے پاس نہ پاسپورٹ ہوتا ہے نہ اجازت کئی خاندان دو تین نسلوں سے بچھڑے ہوئے ہیں شیلنگ اور بارڈر جھڑپیں اکثر معصوم شہریوں کو نشانہ بناتی ہیں یہ اصل انسانی چہرہ ہے اس تنازع تعلیم اور روزگار سب سے بڑا مسئلہ ہر بار تشدد احتجاج اور کرفیو تعلیم کا سلسلہ توڑ دیتا ہے آدھی بیوائیں ہاف ویڈیو یہ ہاف ویڈیوز کیا ہیں یہ وہ ہیں جن کے شوہر لا پتہ ہیں ماورائے عدالت گمشدگیاں اب بھی ہزاروں خاندان اپنے پیاروں کی تلاش میں ہیں ڈپریشن میں ذہنی بیماریوں میں اضافہ نفسیاتی اثرات جدید چیلنجز انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن اظہار رائے پر پتغن سول سوسائٹی پر دباؤ سوال یہ ہے کہ کیا کبھی یہ زخم بھر سکیں گے کیا کبھی اقوام متحدہ کی قراردادیں عمل کا حصہ بنیں گی کیا کبھی کشمیریوں کی آواز سنی جائے گی بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ دیرپا حل صرف مذاکرات میں ہے انصاف اور عوام کی مرضی ہی امن کی ضمانت ہے کشمیر کی خوبصورتی صرف جھیلوں پہاڑوں اور وادیوں میں نہیں اس کی اصل خوبصورتی کے لوگ ہیں ان کی امید ان کا حوصلہ ان کا حق خود ارادیت آئیں ہم اختلافات سے نکل کر انسانی حقوق کی آواز بنیں تاکہ کشمیر جنت بھی رہے اور کشمیری بھی محفوظ رہیں